اسلام علیکم کراچی، آئین کی بحالی اور عمران خان کی رہائی، ان دونوں کے لیے ہم 29 تاریخ کو شام 4 بجے شہر کراچی کے اندر ایک عظیم شان جو ہے ریلی نکال رہے ہیں، جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز، پاکستان کی تحریک انصاف کے سپورٹرز اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی جو ووٹرز ہیں، ہم سب آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ اس ریلی کے اندر آپ سب آئیں۔ یہ ایک پرامن ریلی ہوگی جو کہ کراچی پریس کلب سے نکلے گی اور کراچی پریس کلب سے مزار تک جائے گی اتوار کے روز شام 4 بجے کراچی پریس کلب سے۔ دیکھیں، اب یہ وقت آ گیا کہ آپ سب نے پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دے رہا ہے، آپ سب نے عمران خان کا ساتھ دے رہا ہے۔ جو ناانصافیاں ہو رہی ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہیں۔ اس ناانصافی کے خلاف جو ہمارا حق بنتا ہے، جو ہمارا آئینی حق ہے کہ ہم پرامن احتجاج کریں، ہم وہ بھی کر رہے ہیں، جلسے بھی ہو رہے ہیں، جلوس بھی نکل رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ریلیز بھی نکالی جائیں گی۔ یہ تمام اقدام جو ہیں وہ عمران خان کے کہنے پہ ہو رہے ہیں۔ میں پورے کراچی سے گزارش کروں گا کہ اتوار کے روز شام 4 بجے کراچی پریس کلب پہ ضرور آئیں، پاکستان تحریک انصاف کی اس ریلی میں حصہ بنیں، موٹر سائیکلز میں آئیں، گاڑیوں میں آئیں، اپنے بچوں کو لے کر آئیں، اپنی فیملیز کو ساتھ لے کر آئیں اور اس تحریک کو آپ کامیاب بنائیں۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ السلام علیکم کراچی، آئین کی بحالی اور عمران خان کی رہائی، ان دونوں کے لیے ہم 29 تاریخ کو شام 4 بجے شہر کراچی کے اندر ایک عظیم شان جو ہے ریلی نکال رہے ہیں، جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز، پاکستان کی تحریک انصاف کے سپورٹرز اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی جو ووٹرز ہیں، ہم سب آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ اس ریلی کے اندر آپ سب آئیں۔ یہ ایک پرامن ریلی ہوگی جو کہ کراچی پریس کلب سے نکلے گی اور کراچی پریس کلب سے مزار تک جائے گی اتوار کے روز شام 4 بجے کراچی پریس کلب سے۔ دیکھیں، اب یہ وقت آ گیا کہ آپ سب نے پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دے رہا ہے، آپ سب نے عمران خان کا ساتھ دے رہا ہے۔ جو ناانصافیاں ہو رہی ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہیں۔ اس ناانصافی کے خلاف جو ہمارا حق بنتا ہے، جو ہمارا آئینی حق ہے کہ ہم پرامن احتجاج کریں، ہم وہ بھی کر رہے ہیں، جلسے بھی ہو رہے ہیں، جلوس بھی نکل رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ریلیز بھی نکالی جائیں گی۔ یہ تمام اقدام جو ہیں وہ عمران خان کے کہنے پہ ہو رہے ہیں۔ میں پورے کراچی سے گزارش کروں گا کہ اتوار کے روز شام 4 بجے کراچی پریس کلب پہ ضرور آئیں، پاکستان تحریک انصاف کی اس ریلی میں حصہ بنیں، موٹر سائیکلز میں آئیں، گاڑیوں میں آئیں، اپنے بچوں کو لے کر آئیں، اپنی فیملیز کو ساتھ لے کر آئیں اور اس تحریک کو آپ کامیاب بنائیں۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ السلام علیکم کراچی، آئین کی بحالی اور عمران خان کی رہائی، ان دونوں کے لیے ہم 29 تاریخ کو شام 4 بجے شہر کراچی کے اندر ایک عظیم شان جو ہے ریلی نکال رہے ہیں، جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز، پاکستان کی تحریک انصاف کے سپورٹرز اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی جو ووٹرز ہیں، ہم سب آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ اس ریلی کے اندر آپ سب آئیں۔ یہ ایک پرامن ریلی ہوگی جو کہ کراچی پریس کلب سے نکلے گی اور کراچی پریس کلب سے مزار تک جائے گی اتوار کے روز شام 4 بجے کراچی پریس کلب سے۔ دیکھیں، اب یہ وقت آ گیا کہ آپ سب نے پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دے رہا ہے، آپ سب نے عمران خان کا ساتھ دے رہا ہے۔ جو ناانصافیاں ہو رہی ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہیں۔ اس ناانصافی کے خلاف جو ہمارا حق بنتا ہے، جو ہمارا آئینی حق ہے کہ ہم پرامن احتجاج کریں، ہم وہ بھی کر رہے ہیں، جلسے بھی ہو رہے ہیں، جلوس بھی نکل رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ریلیز بھی نکالی جائیں گی۔ یہ تمام اقدام جو ہیں وہ عمران خان کے کہنے پہ ہو رہے ہیں۔ میں پورے کراچی سے گزارش کروں گا کہ اتوار کے روز شام 4 بجے کراچی پریس کلب پہ ضرور آئیں، پاکستان تحریک انصاف کی اس ریلی میں حصہ بنیں، موٹر سائیکلز میں آئیں، گاڑیوں میں آئیں، اپنے بچوں کو لے کر آئیں، اپنی فیملیز کو ساتھ لے کر آئیں اور اس تحریک کو آپ کامیاب بنائیں۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔